अपने कमरे में ही पड़ी रहती हो, काम वाले से काम करवाती हो। ये घर सिर्फ आपका नहीं है माँ जी, ये घर मेरा भी है। और वैसे भी अरहम की कमाई पे भी मेरा भी उतना ही हक है। आप भी तो सारा दिन ऐसे ही टीवी देखती रहती हैं, मैंने तो कभी आपको कुछ नहीं कहा। अरे तोबा तोबा, जुबान तो देखो कितनी चलती है। जितनी जुबान चलती है ना उतने हाथ भी चला लिया करो। अरे माँ जी, मैं जुबान नहीं चला रही, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि मैं भी तो आपके घर की ही बहू हूँ। और वो नाइला, वो भी तो सारा दिन टीवी देखती है और कभी एसी चला लेती है, कभी कुछ वैसे ही खा लेती है, और इसके इतने ऑर्डर्स आते हैं, आपने उसको तो कभी कुछ नहीं कहा। हाँ, क्योंकि वो मेरी बेटी है। नाइला मेरी बेटी तुम्हारी तरह नहीं है, बड़ों के साथ जुबान दराजी करे और चुप करके सारा दिन अपने कमरे में पड़ी रहती है। तुम्हें पता नहीं उसे क्या मसला है। अरे अरे माँ जी, मैं आपसे उसकी शिकायतें नहीं कर रही। अब आप ही सोचे ना, उसने भी तो अगले घर जाना है, फिर वो भी उसके इसी तरह नुक्स निकालेंगे जैसे आप मेरे निकालती हैं। अरे बेटा, आ गए तुम, यहाँ बैठो, आज मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है। अरे अम्मी, अभी तो मैं घर आया हूँ और आप अपनी शिकायतें लेकर बैठ गई हैं। अब क्या हो गया है? अरे बेटा, क्या बताऊं, तुम्हारी बीवी, उसने मेरे नाक में दम करके रखा है। और आज तो उसने हद ही कर दी। मेरी बेटी के बारे में इतनी शिकायतें लगाई, तुम्हें मैं क्या ही बताऊं बेटा। अरे अम्मी, हीरा ऐसी लड़की नहीं है। आप हमेशा उसे गलत क्यों समझती हैं? आप पहले उससे पूछ तो लेते कि उसने ऐसा क्यों कहा। अरे बेटा नहीं, मैं सच कह रही हूँ, वो इतनी बदतमीज हो गई है कि उसने मेरी बेटी के बारे में इतनी शिकायतें लगाई कि तुम्हें मैं क्या ही बताऊं। या तो वो इस घर में रहेगी या तो मैं रहूंगी। अरे अम्मी, इतना गुस्सा ना करें, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। मैं हीरा से बात करता हूँ। मुझे यकीन नहीं है कि हीरा ऐसा कर सकती है, लेकिन फिर भी मैं उससे पूछूंगा। अरे बेटा, पूछने वाली क्या बात है, अभी निकालो इसे घर से। इसने जब से आई है फसाद मचा के रखा है हमारे घर में। हीरा, जरा बाहर आना। जी बोले, क्या बात हो गई? मैं आ गई हूँ। हाँ, आ गई है महारानी। बेटा पूछो इससे, अब इसने आज क्या क्या बोला है मेरी बेटी को। हीरा, क्या अम्मी जो कह रही हैं वो सच है? तुमने नाइला आपी के बारे में क्या बोला है? अरे नहीं, ऐसा नहीं है। मैं तो सिर्फ अम्मी को ये कह रही थी कि वो कोई काम नहीं करती, उसको भी कुछ काम सिखाएं, वरना ससुराल में उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। अरे देखो कितनी जुबान चलती है इसकी, तुम्हारे सामने इतनी जुबान चला रही है तो सोचो तुम्हारी बात क्या करती होगी। बेटा, या तो इसे हमारे घर के तौर तरीके सिखाओ या इसे हमारे घर से बाहर निकाल दो। अरे अच्छा अम्मी, अब से ऐसा नहीं होगा। मैं समझा दूंगा हीरा को, वो अब ऐसे नहीं करेगी आपके साथ। अस्सलामुअलैकुम सफ़िया बहन, क्या हीरा घर पे है? मैं उससे मिलने आई हूँ। अपने कमरे में होगी, आराम कर रही होगी, और क्या कर सकती है वो। जाओ मिल लो उससे कमरे में जाके। जब देखो मुंह उठाकर इसकी बहनें हमारे घर आ जाती हैं। पता नहीं हमारे घर को चिड़ियाघर समझा हुआ है इन्होंने। अरे सफिया बहन, आज तो काफी दिनों बाद आई हो, खैर है? अरे बस बहन, क्या बताऊं, घर के काम ही खत्म नहीं होते, तो कैसे आऊं मैं। तुम बताओ, तुम्हारे घर में सब कैसा है, और तुम्हारी बहू कैसी है? उसका तो नाम भी मत लो, नफरत हो गई है मुझे इससे। पता नहीं वो क्या दिन था जिस दिन मैं इसको बहू बनाकर घर ले आई। अरे अरे, ऐसा भी क्या हो गया? बस क्या बताऊं बहन, सारा दिन मेरी बेटी की शिकायतें लगाती रहती है कि वो ये नहीं करती, वो ये नहीं करती। खुद सारा दिन कमरे में पड़ी रहती है, वो नजर नहीं आता इसे। और तो और मेरे बेटे को भी मेरे खिलाफ कर दिया है। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूं। सफिया बहन, मेरी नज़र में एक बहुत अच्छा रिश्ता है, कहो तो दिखाऊं तुम्हारी बेटी के लिए। अरे हाँ ज़रूर, ज़रा बताओ उनके बारे में, कौन है वो लोग और कैसे लोग हैं। मैं तो अपनी बेटी की शादी बहुत ही बड़े घर में करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरी बेटी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है ना। अरे हाँ हाँ बहन, बिल्कुल ऐसा ही रिश्ता है। वो लोग बहुत अमीर हैं और वो जल्दी शादी करना चाहते हैं लड़के की। ठीक है बहन, मैं उनसे पहले मिलना चाहती हूँ, फिर देखती हूँ। ठीक है बहन, तो फिर मैं इसी इतवार उनको बुला लेती हूँ तुम्हारे घर, तुम मिल लेना और देख लेना। चलो अब मैं चलती हूँ, मुझे घर पर बहुत काम है। हाँ ठीक है बहन, मैं भी अब आराम कर लूँ, बहुत थक गई हूँ मैं। अम्मी, मैं ज़रा दोस्तों के साथ बाहर जा रही हूँ, शाम तक आ जाऊँगी वापस। तुम्हें कोई ख्याल है भी क्या घर का? कितनी बड़ी हो गई हो तुम और तुम्हें कोई काम नहीं आता। वो हीरा को देख लो, सारे घर का काम करती है वो।
ارے امی، میں اس کے جیسی نہیں ہوں اور نہ میں اس کے جیسی بننا چاہتی ہوں، میں الگ ہوں۔ چلیں ٹھیک ہے امی، اب میں جا رہی ہوں۔ ہاں ہاں جاؤ، پہلے کبھی تم نے میری سنی ہے کیا جو اب سنو گی؟ جلدی آ جانا شام کو۔ ارے فائزہ آپی، آپ یہاں؟ آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ آپ آنے والی ہیں؟ ارے بس ہیرا، میں یہاں پاس سے گزر رہی تھی تو سوچا تم سے مل کر جاؤں۔ بہت اچھا کیا آپی آپ نے، آپ یہاں بیٹھے، میں آپ کے لیے پانی لاتی ہوں۔ ارے نہیں ہیرا، میں بس جانے والی ہوں، میں تمہارا حال پوچھنے آئی تھی، تم بتاؤ کیسی ہو؟ آپی میں بالکل ٹھیک ہوں، بس روز میں اماں جی کو خوش کرنے کی کوشش کرتی ہوں لیکن وہ میرے سے خوش ہی نہیں ہوتی۔ اب آپ ہی بتائیں میں کیا کروں؟ تمہیں ان کو خوش کرنے کی ضرورت نہیں ہے ہیرا، ایک نہ ایک دن وہ خود ہی سمجھ جائیں گے سب۔ خیر چلو اب میں چلتی ہوں، بچے گھر میں میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ ٹھیک ہے آپی، آپ دوبارہ ضرور آئیے گا، میں آپ کا انتظار کروں گی۔ ارے نازیہ بہن کیسی ہو؟ تم نے جو رشتے کا بتایا تھا اس کا کیا ہوا؟ میں تو سوچ رہی ہوں تم کل ان کو بلا لو، ہم مل لیں گے۔ چلو ٹھیک ہے پھر کل بلا لینا۔ ارے صفیہ بہن کیسی ہو؟ لو میں لے آئی ان کو جن کا تم کو انتظار تھا۔ نازیہ میں بالکل ٹھیک ہوں، تم سناؤ، اور آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ بتائیں بہن۔ ارے آئیے آئیے، آپ دونوں کھڑی کیوں ہیں؟ آئیے بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ اور بتائیں بہن، آپ کا بیٹا کیا کرتا ہے؟ ارے بہن جی، میرا بیٹا تو ڈاکٹر ہے، اپنا کلینک ہے اس کا، ماشاءاللہ بہت اچھا کما لیتا ہے۔ ارے بہن جی، آپ کی بیٹی کا کام کرتی ہے، ویسے وہ ہے کہاں؟ اس کو تو بلا دے ذرا۔ ہاں ہاں صفیہ بہن، بیٹی کو تو بلا دو، اسی کو تو دیکھنے آئے ہیں ہم۔ آپ لوگ بیٹھے ہیں، میں اس کو اندر سے بلا کے لاتی ہوں۔ ارے بیٹی آ گئی، ارے بیٹا میرے پاس آ کے بیٹھو، کتنی پیاری بیٹی ہے بہن جی آپ کی۔ ارے تھینک یو آنٹی، مجھے پتا ہے میں بہت پیاری ہوں، لیکن آپ کا بہت شکریہ۔ ویسے سارا بیٹا، تم کون کون سے کام کر لیتی ہو؟ آنٹی میں گھر کے کاموں کے علاوہ سارے کام کر لیتی ہوں، میں میک اپ تو بہت ہی اچھا کرتی ہوں۔ ارے بیٹا، میں نے تم سے میک اپ تھوڑی نہ کروانا ہے، یہ بتاؤ کہ اور کون سے کام کر لیتی ہوں جیسے کہ گھر کے کام ہوتے ہیں۔ آنٹی اس میں مجھے انٹرسٹ نہیں ہے، مجھے مزہ نہیں آتا وہ والے کام کرنے کا، اس لیے میں کرتی ہی نہیں ہوں۔ سارا بیٹا، بڑوں سے تمیز سے بات کرو، ایسے تھوڑی بولتے ہیں بڑوں کے ساتھ۔ بہن جی کوئی بات نہیں، چھوڑے، بچی ہے ابھی۔ اچھا بیٹا ویسے ایک کام کرو، ذرا چل کے دکھاؤ گی ہمیں؟ آپ یہاں لڑکی پسند کرنے آئی ہیں یا قربانی کا بکرا؟ جائیں اپنے بیٹے کے لیے کوئی بکری ہی پسند کریں۔ ارے اللہ اللہ، کتنی زبان ہے لڑکی کی۔ بہن جی آپ نے اپنے بیٹے کو کیا سکھایا ہے کہ بڑوں سے ایسے بات کرتے ہیں؟ ارے بہن جی اس کی باتوں کا برا نہ منائیں، ابھی باہر سے آئی ہے نا تو تھک گئی ہوگی، میں سمجھاتی ہوں اسے۔ ارے نہیں نہیں بہن، اپنے پاس رکھو اپنی بیٹی، اتنی زبان دراز لڑکی، یہ میرے گھر کیا کسی اور کے گھر بھی نہیں بسے گی۔ سکھاؤ اس کو کہ بڑوں سے کیسے بات کرتے ہیں۔ ہاں ہاں سب مجھے ہی سکھائیں، جا کے خود سیکھیں کہ لڑکی جب پسند کرنے آتے ہیں تو کس طرح کا بیہیو کرتے ہیں۔ میں بھی کوئی مری نہیں جا رہی آپ کے بیٹے سے شادی کرنے کے لیے، وہ آپ کا للو جیسا بیٹا، اس کو میں تو کیا کوئی کام والے بھی پسند نہ کرے۔ ارے بس بہن اٹھو، چلو یہاں سے، ہمیں کوئی پسند نہیں کرنی لڑکی یہاں پہ۔ کہا تھا نا رشتے والوں کے سامنے اپنی زبان کو تھوڑا کنٹرول رکھنا۔ ہائے اللہ، اب تمہیں کون پسند کرے گا سارا؟ ہیرا بیٹی، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے، ذرا میرے کمرے میں آنا تم۔ ارے ان کو کیا ہو گیا، یہ اتنی نرمی سے کیسے بات کر رہی ہیں مجھ سے؟ خیر چلو دیکھتی ہوں کیا بات کرنی ہے انہوں نے۔ جی امی میں آ گئی، بتائیں کیا بات کرنی ہے آپ کو؟ ہیرا بیٹی، مجھے تم سے معافی مانگنی ہے، میرا رویہ تمہارے ساتھ بہت غلط تھا، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ ارے امی آپ مجھ سے بری ہیں، پلیز معافی تو نہ مانگیں، ایسے مجھے آپ شرمندہ کر رہی ہیں، میں نے آپ کو معاف کر دیا ہے۔ ہیرا بیٹی، آج مجھے اندازہ ہو گیا ہے، تم میری بیٹی کے بارے میں جو بھی کہتی تھی صحیح کہتی تھی، اس کی زبان بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے، پتہ نہیں اگلے گھر میں کیسے گزارا کرے گی۔ تم ٹھیک کہتی ہو، مجھے اس کو سمجھانا چاہیے تھا۔ ارے امی آپ ٹینشن نہ لیں، میں اس کو سمجھا دوں گی، وہ صحیح ہو جائے گی، آپ فکر نہ کریں۔ تمہیں پتہ ہے بیٹی، آج اس کے رشتے والے آئے تھے اور اس نے اتنی بدتمیزی کی ہے ان سے، مجھے تو کہیں منہ دکھانے کے لائق ہی نہیں چھوڑا اس نے، اب بتاؤ میں کیا کروں؟
رشتے تو اور آ جائیں گے، آپ فکر نہ کریں، ہم اس کو مل کر ٹھیک کر دیں گے۔ تمہارا بہت شکریہ بیٹی، تم بہت اچھی ہو، تم نے کبھی میری بات نہیں ٹالی۔ ارے کوئی بات نہیں امی، چلیے اب اپنا موڈ ٹھیک کریں اور مجھے بتائیں آج آپ کھانے میں کیا کھائیں گی؟ آپ جو کہیں گی آج میں وہی بناؤں گی۔ کچھ بھی بنا لو بیٹا، تم جو بھی بناتی ہو سب اچھا ہی بناتی ہو۔ ٹھیک ہے امی جی، میں پھر اپنی مرضی سے ہی بنا لیتی ہوں۔ چلیں جائیں آپ ریسٹ کریں، میں کھانا بناتی ہوں جا کے پھر۔ آپ کو کوئی کام ہو تو بلا لیجیے گا مجھے، میں کچن میں ہی ہوں۔ یہ کتنی اچھی لڑکی ہے اور میں اس کے بارے میں کتنا برا سوچتی تھی، اس لیے میرے ساتھ بھی برا ہوا ہے۔ اب مجھے احساس ہو گیا ہے، اب میں اس کے ساتھ کبھی کچھ برا نہیں کروں گی۔ بس اللہ میری بیٹی کو بھی ہیرا جیسا بنا دے تاکہ اگلے گھر میں جا کے وہ خوش رہے اور اس کے گھر والے بھی اس سے خوش رہیں۔